إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وعن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، رواه الترمذي. میرے بزرگوں اور دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصائص، ممیزات اور آپ کے معجزات میں سے ایک چیز جوامع الکلم بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جوامع الکلم عطا فرمایا تھا، مختصر کلمات میں بڑے بڑے معانی کو آپ ادا کر دیا کرتے تھے، کہ اگر ایک لفظ کی یا ایک جملے کی اگر تشریح کی جائے تو پوری ایک کتاب لکھنی پڑے. وسیع سے وسیع مفہوم اور گہرے سے گہرے معانی کو ایک لفظ میں ادا کر دیتے تھے. جو حدیث ہم نے آپ کے سامنے ترمذی کے حوالے سے حضرت عبداللہ بن عباس کی مروی روایت پڑھی ہے، وہ انہی جوامع الکلم میں سے ہے، جامع حدیثوں میں سے ایک حدیث ہے، جو انتہائی اصولی قاعدوں اور انتہائی نفع بخش وصیتوں پر مشتمل ہے. اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتیں ہیں جو آپ نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو فرمائی تھی، جو امت کے بڑے عالم ہیں، حبر الامہ یا حبر الامہ جن کا لقب ہے، اور ترجمان القرآن ہیں. تفقہ فی الدین اور علم تفصیل میں مہارت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی تھی،
کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے میں ایک دن تھا، غالب یہ ہے کہ سواری پر پیچھے تھا، اور اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا توازن معلوم ہوتا ہے کہ آپ اپنی سواری کے پیچھے کسی کو بھی سوار کر لیتے تھے، برخلاف اہل قبل و نخوت کے کہ وہ اپنی پیٹ پر کسی کو بیٹھانا، کہ سواری کے پیچھے کسی کو بیٹھانا گوارا نہیں کرتے۔ تو کبھی معاذ بن جبل بیٹھے ہوئے ہیں، تو کبھی حضرت اسامہ بیٹھے ہیں، تو کبھی فضل بن عباس بیٹھتے ہیں، تو کبھی عبداللہ بن عباس بیٹھتے ہیں، جس کو پایا بیٹھا لیا، اور آپ کی کوئی بھی بدش نصیحت اور وصیت سے خالی نہیں ہوا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو کہا، یا غلام انی اعلمک کلمات، اے لڑکے، اہل علم نے لکھا ہے کہ غلام کا اطلاق دودھ چھوڑنے کی عمر سے لے کر 9 سال اور بعض اہل علم نے کہا 10 سال۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس کی عمر زیادہ سے زیادہ اس وقت 10 سال نہیں ہوگی۔ اس عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی ہے، اس سے معلوم ہوا کہ ہم لوگوں کو بھی اپنے بچے کی ایمانی تربیت کرنی چاہیے۔ جب بھی کسی موقع پر ہم اپنے گھر میں بچوں کے ساتھ بیٹھیں، دسترخوان پر بیٹھیں، یا ایسے ہی مجلس لگ ہماری ہو بیوی بچوں کے ساتھ، تو ہم کو چاہیے کہ اللہ کی معرفت ان کو عطا کریں، توحید کا علم ان کو دیں، ہمیشہ اللہ رب العالمین کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنے کی بچوں کو تلقین اور وصیت کریں کہ بیٹا کبھی جھوٹ مت بولنا، حق اور ہدایت کی راہ پہ رہنا، کبھی شریعت کے خلاف نہ جانا، اور اس قوت کو، ایمانی قوت کو مضبوط کرنا کہ ساری دنیا مل کر بھی تمہارا برا نہیں کرنا چاہتی، چاہتی اگر چاہے گی تو نہیں کر سکتی، مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے تکلیف تمہارے حق میں لکھی ہوگی، اور سارے لوگ مل کے بھی تمہارا نفع کرنا چاہیں تو نفع نہیں کر سکتے، مگر اتنا ہی نفع جتنا اللہ نے تمہارے مقدر کیا۔ تو جس کسی کو بھی نفع یا نقصان پہنچنا ہے، وہ مقدر کے حساب سے ہی پہنچ رہا ہے جو اللہ نے مقدر کیا۔ تو پھر حق بات میں مداہنت کیسی، اور حق کے مقابلے میں سمجھوتا کیسا؟ حق پر ثابت رہو، سچائی پر قائم رہو، کسی ملامت گر کی ملامت کی پرواہ نہ کرو، اللہ کی رضا اور خوشنودی تمہارے پیش نظر ہونی چاہیے۔ یہ سب وہ اہم بنیادی باتیں ہیں جن پر ہم کو اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے۔ کا چند کلمات تم کو سکھلاتا ہوں، وہ علموں کا کلمات ہی چند کلمات ہیں، ظاہر ہے کہ چھوٹے بچوں کو بڑی نصیحتیں نہیں کی جا سکتی، چند جملے کہتا ہوں، وہ سب جملے اپنے آپ میں ایک کتاب ہے جن کو وہ بچے یاد کر سکیں گے، سمجھ سکیں گے، اس کو فالو اپ کر پائیں گے، عملی جامع پہنا سکیں گے۔ بڑی لمبی چوڑی نصیحت اور وصیت نہیں کرنی چاہیے۔ انسانی تاریخ میں میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی اور اس سے مختصر اور اس سے جامع کوئی وصیت آج تک کبھی کسی نے نہیں کی ہوگی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عم زاد عبداللہ بن عباس کو کی۔ انتہائی جامع، انتہائی مختصر وصیت دنیا کی تاریخ میں، انبیاء کی تاریخ میں کسی نے نہیں کی ہوگی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، ایک جملے میں پورا دین سمیٹ کے رکھ دیا۔ آپ نے کہا احفظ اللہ یحفظک، اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اب اس جملے پر علماء نے جب غور کیا، اس کی گہرائی میں جتنا اترے تو مبہوت رہ گئے کہ یہ جملہ اپنے اندر کتنی گہرائی اور گہرائی رکھتا ہے، اور لوگ کس قدر اس سے نابلد اور ناواقف ہیں۔ اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ سیدھی سی بات ہے کہ اللہ کی حفاظت سے مطلب ہے اللہ کے حدود کی حفاظت کرنا، اللہ کے دین کی حفاظت کرنا، وہ دین جو اللہ نے قرآن اور صحیح حدیث کی شکل میں مکمل فرما دیا ہے، اس کی حفاظت کرو۔
اس پر سختی سے عمل پیرا رہو، واجبات کو ادا کرو، منہیات سے منکرات سے اجتناب کرو۔ شریعت میں جو مکمل ہے، اللہ کے فضل سے جامع شریعت ہے، اس میں اپنی طرف سے کچھ بھی اضافہ نہ کرو، حفاظت کرو اللہ کی شریعت کی، حد کی، اس باؤنڈری کی حفاظت کرو جو اللہ نے لگائی ہے، اس سے نکل بھاگنے کی کوشش مت کرو۔ اپنی طرف سے کچھ وظائف، کچھ اوراد، کچھ عبادات، کچھ رسوم، کچھ عبادت اور ثواب کے طریقے اپنی طرف سے راضی مت کرو، ورنہ یہ اللہ تعالیٰ کے حقوق حدود کی حفاظت نہیں ہوگی، اور نہ ہی جو چیز شریعت سے ثابت ہے اس ثابت چیز کا انکار کرو۔ اپنی عقل کی کسوٹی پر تول رہے یہ بات صحیح ہے کہ نہیں ہے، جیسا کہ منکرین سنت کا طریقہ ہے، معتزلہ کا طریقہ ہے، جو لوگ اپنی عقل کی کسوٹی پر شریعت کو تولتے ہیں اور عقل کی کھڑاک پر حدیث کو قطر دیتے ہیں۔ شریعت کے تابع اپنی عقل کو کرو، جو ممانعتیں ہیں ان کو بجا لاؤ، منہیات کے قریب نہ پھٹکو، یہ اللہ کی حفاظت ہے، اللہ کے حدود کی حفاظت ہے۔ سب سے بڑی حفاظت اللہ کے توحید کی حفاظت ہے، اللہ ہی کو اپنا رب، خالق، مالک، مدبر جانو، بلا شرکت غیر کائنات کا اکیلا خالق، رازق، مالک اور کائنات کی تدبیر کرنے والا اللہ ہے۔ یہ تو وہ عقیدہ ہے جس پر مشرکین مکہ کا بھی اتفاق تھا، ربوبیت میں کسی کا اختلاف نہیں رہا۔ جو فرعون کہتا تھا وہ ہمارا رب العالمین، یہ تو صرف اس کی کٹھ دلیلی تھی، کٹھجتی تھی، جس کو ہم کہتے ہیں اپنی زبان میں گلتھے تھری، ورنہ دل سے وہ بھی سمجھتا تھا کہ رب کائنات کوئی ہے۔ لیکن ہاں، قوم نوح کے وقت سے لے کر کے اللہ تعالیٰ کی الوہیت میں شرک کا سلسلہ رہا، بزرگان دین کی محبتوں میں غلو کر کے ان کو عبادت کا حقدار ٹھہرا لیا گیا، ان پر کچھ نظر و نیاز چڑھائے جانے لگے، ان سے منتیں سماجتیں کی جانے لگی، یا ان کو اپنے اور رب تعالیٰ کے درمیان واسطہ بنایا جانے لگا، جبکہ مردوں کا وسیلہ پکڑنا، مردوں سے مانگنا، یا کسی زندہ شخص سے بھی ایسی چیز کا سوال کرنا جس پر وہ قادر نہ ہو، شرک اکبر ہے۔ جملہ عبادات کا مستحق صرف اللہ ہے، اس کو کہتے توحید الوہیت۔ اور پھر اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اور رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کے نام اور صفات بیان کیے ہیں، ان صفات پر ایمان رکھنا کہ اللہ کی صفت جیسی کسی کی صفت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی تمام صفتوں کو ثابت کرنا بلا تشبیہ کے، کبھی اللہ تعالیٰ کو اس کی مخلوق کے مشابہ نہ قرار دینا، جیسے گمراہ صوفیہ کہتے ہیں کہ یہ ہاتھ ہمارے اللہ کے ہاتھ ہیں، اللہ بندے میں حلول کر جاتا ہے، یہ آنکھیں جو دیکھ رہی ہیں صوفیوں کا عقیدہ ہے، یہ اللہ کی آنکھیں ہیں نعوذ باللہ۔ اور اسی طریقے سے جو گمراہ فرقہ ہے معتزلہ جہمیہ، جس نے اللہ تعالیٰ کے صفات کا انکار کر دیا، کہا بس وہ ہے، اللہ تو ہے، وجود تو ہے لیکن نہ سنتا ہے، کان ہے لیکن سنتا نہیں ہے، سمجھا کہ ایسا بھی کہیں ہوتا ہے، آنکھ ہے لیکن دیکھتا نہیں، سمیع تو ہے لیکن بلا سمجھ، نام ثابت کرا، صفت کا انکار کرا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں اور صفتوں میں سے کسی ایک نام اور صفت کا انکار کر دیں گے تو کافر ہو جائیں گے۔ اللہ کے ناموں میں سے نام ہے رحمان، آپ کہیے ہم نہیں جانتے رحمان کیا ہے، ہم رحمان کا انکار کریں، اللہ کی قسم آپ کافر ہیں۔ وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ، مشرکین مکہ نے رحمان کا انکار کر کے کفر کیا۔ اور اگر اسی طریقہ سے اللہ رب العالمین کی صفات کو بندے کی صفات سے تشبیہ دے دیں تو بھی آپ کافر ہوتے ہیں۔ تو اس بات بلا تمثیل و تنزیح بلا تعطیل، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے ناموں کو ثابت کرو حقیقی معنی میں، لیکن مخلوق سے مشابہت نہ دو، اور اللہ رب العالمین کے ناموں اور صفتوں میں سے کسی کا انکار نہ کرو۔ یہ توحید کی بنیادی بات ہے، اللہ کی حفاظت کا مطلب اس کے توحید کی حفاظت ہے،
جو اسلام کا اصل الاصول ہے اسی کے اوپر پوری اسلام کی عمارت قائم ہے. جب تک یہ ہمارا عقیدہ درست نہیں ہوگا ہم اپنے لوگوں کے عقیدے کی درستگی نہیں کریں گے. جب تک کوئی عمل توحید کی اساس پہ قائم نہیں ہوگا اس وقت تک وہ عمل ہی نہیں ہوگا. اس کے بعد جب توحید کی حفاظت آپ نے کر لی, شرک اکبر اور اصغر سے اپنے کو بچایا, تب اللہ تعالیٰ کے واجبات اور فرائض کی حفاظت کیجیے. یہ ہے اللہ کی حفاظت. اور حرام کاموں سے رکیے. دیکھیے بطور نمونہ چند آیات دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے عبادتوں کی حفاظت کی تعلیم دی ہے. عبادتوں میں ہم سب جانتے ہیں کہ نماز محتب شان عبادت ہے. توحید و رسالت کے اقرار کے بعد اسلام میں سب سے اہم چیز نماز ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا حافظوا علی الصلوات, لفظ حفاظت دیکھیے احفظ اللہ, اللہ کے دین کی, اللہ کی شریعت کی, اللہ کے عوامر کی حفاظت کرو. کہا احفظ اللہ کے تحت دیکھیے حافظوا علی الصلوات, وہی لفظ استعمال کیا گیا ہے, نمازوں کی حفاظت کرو. جیسے تیسے جہاں تہاں مت پڑھ لو, وقت پہ پڑھو وقت پہ, اور جماعت سے پڑھو. اگر کوئی عذر شرعی نہیں ہے تو جماعت سے آؤ. مسجد اس لیے بنائی جاتی ہے, اگر بلا عذر کے جماعت سے نماز نہیں پڑھو گے گھر میں پڑھو گے تو منافق ہو گے. ولا يتخلف عنها الا منافق, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا فتویٰ ہے کہ بلا عذر اگر جماعت سے نماز کوئی نہیں پڑھتا ہے تو وہ منافق ہے. مسجد میں آؤ, اور وضو کر کے اگر مسجد میں آتے ہو تو ایسے ہی ثواب ملتا ہے جیسے کوئی احرام باندھ کر کے مکہ جاتا ہے حج کے لیے, وہ بھی عبادت کے لیے جا رہا ہے. تیاری کیا کر رہا ہے؟ احرام باندھ کے تلبیہ پڑھ کے جا رہا ہے. تم بھی ایک عبادت کے لیے آ رہے ہو, تم کیا تیاری کر رہے ہو؟ وضو کر کے اپنے گھر سے چل رہے ہو. اللہ کا فضل عظیم ہے. ابو داؤد کی روایت ہے, سند حسن ہے کہ بھائی ایک شخص اپنے گھر میں وضو کر کے مسجد آتا ہے تو اس کا اجر کاجر الحاج المحرم اس شخص کے طریقہ سے ہے جو حج کرنے جا رہا ہے اور احرام میں. کہا نمازوں کی حفاظت کرو اور خاص کر عصر کی نماز کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی حدیث ہے کہ جس نے دو ٹھنڈے وقت کی نماز عصر اور فجر کی نماز کی حفاظت کی میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. جو عصر اور فجر پڑھ لے گا وہ سب نماز پڑھے گا بدرجہ اولا. ظہر میں اتنی کوئی تکلیف نہیں, مغرب میں کوئی تکلیف نہیں, عشاء میں گھر ہی پہ موجود رہتا ہے. عصر کاروبار کا وقت ہے اور فجر آرام کی نیند سونے کا وقت ہے جاڑے اور گرمی. جس نے دو وقتوں کی حفاظت کر لی سمجھو کہ وہ بقیہ نمازوں پر بدرجہ اولا حفاظت کرے گا. یہ نہیں سمجھنا کہ دو وقت پڑھ لے گے تو پانچوں وقت ہو جائے گا. والذینہم علی صلواتہم یحافظون اولئک ہم الوارثون الذین یرثون الفردوس وهم فیہا خالدون. جو لوگ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں وہ جنت الفردوس کے وارث ہوں گے, جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. والذین هم علی صلاتهم یحافظون اولئک فی جنات مکرمون. جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں وہی فلاح یافتہ ہیں اور جنت میں ان کی تعظیم کی جائے گی, اللہ تعظیم کرے گا. حدیث ہے من حافظ علی هذه الصلوات الخمس من حافظ علیها کانت له نورا وبرهانا ونجاة یوم القیامة. جو پانچوں وقت کی نماز کی حفاظت کرے گا ٹھیک ٹھیک ٹائم پر مکمل پاکیزگی کے ساتھ شرائط آداب ارکان کا لحاظ کر کے نماز پڑھے گا تو یہ نماز قیامت کے دن اس کے لیے نور ہوگی. نور اس کے آگے آگے چلے گا نورہم یسعا بین ایدیہم وبایمانہم. آگے نور, دائیں بائیں نور چلے گا, اپنی منزل پر پہنچ جائے گا. منافق مشرک کہیں گے مومن کو ان دونوں نقتبس من نورکم, ذرا ہماری طرف پلٹو نظر, ہم بھی تمہاری روشنی سے فائدہ اٹھا لیں. نہیں ہوگا. فضرب بینہم بسور لہ باب باطن فیہ الرحمہ وظاہرہ من قبلہ العذاب. دیوار کھڑی کر دی جائے گی. نور ہے, برہان ہے, تمہارے ایمان کی دلیل ہے یہ نماز. اگر کوئی شخص کلمہ پڑھے 10 بجے یا 12 بجے نماز میں نہیں آتا ہے اس کا مطلب کہ وہ مومن نہیں ہوا. یہ نماز ہی اس کے ایمان کی دلیل ہے. اپروول اس کو ملے گا جب وہ نماز پڑھے گا تب. تو یہ نماز نور ہوگی, برہان ہوگی, دلیل. ونجات یوم القیامہ.
اسی طریقے سے حفاظت کے لیے بطور خاص کچھ عبادتوں کا ذکر ہم کر رہے ہیں کہ اللہ کی شریعت کی حفاظت کرو، وضو کی حفاظت کرو، وضو کی خاص کے اس موسم میں آدمی کوشش کرتا ہے تیمم کر کے چلے، بہت ٹھنڈا ہے، تکلیف ہوتی ہے، ارے تکلیف سہو نہ تو جنت ملے گی، اللہ تعالیٰ کی اتنی بیش بہا نعمت بھی اگر تکلیف سے ملے گی، حفت الجنت و بل مکار، گرم پانی رہتا ہے تب بھی کبھی کبھی من کرتا ہے کہ تیمم سے کریں، تو سویٹر اتارنا ہے نا، کرتا اتاریں گے، سویٹر اتاریں گے، نہیں تو اس کی آستین ڈھیلی ہو جائے گی، اگر پیر میں موزہ باوجود ہو کے نہیں پہنا ہے تو پیروں دھونا پڑے گا، کئی طرح کی الجھن ہوتی ہے، یہ وساوس ہم کو پیدا ہوتے ہیں، جگ بیتی نہیں کریں، آپ بیتی کریں، حدیث ہے لا يحافظ على الوضوء الا مومن، وضو کی حفاظت مومن ہی کرتا ہے، عذر تلاشتے رہتے ہو کیسے تیمم جائز ہو جائے، وضو کی حفاظت کرو، ٹھیک ٹھیک سے وضو کرو، اعضاء کو صحیح سے دھو، کہنی تلوا اور ٹخنے وغیرہ دھل جائیں، صحیح طریقے سے دھو، اور اگر تین تین مرتبہ اعضاء کو دھوتے ہو سوائے سر کے بسا کے تو یہ اسباغ وضو ہے، مکمل وضو ہے، اور تکلیف کے باوجود بھی وضو کرتے ہیں تو بڑا اجر اور ثواب، یہ گویا کہ اللہ کے راستے میں سرحد کی حفاظت کرنا، اسلامی سرحد کی حفاظت ہے، مومن کی شان ہے، اسی طریقہ سے قرآن میں دیکھیے گا تو اللہ نے کہا وَحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ، اپنی قسموں کی حفاظت کرو، یعنی قسم مت کھاؤ، دکانداروں کی طریقہ سے ہر بات میں قسم کھائے گا، عام دکاندار قسم اللہ کی اتنے میں تو خریدوے کیا ہے، سچ بھی اگر ہے تو مت قسم کھاؤ، بے و شرا کرنے بیٹھے ہو، قسم کھانے تھوڑے بیٹھے ہو، چلے جائے کہ جھوٹی قسم کھاؤ گے، 100 روپیہ یہ خریدا ہے حالانکہ مال ہے 50 روپے کا، تو یہ تو بالکل یمین غموس ہوا، جس کو اللہ تعالیٰ غوطہ دے گا جہنم میں، کہ تیرے ہم ہی ملے تھے کہ میری یہ جھوٹی قسم کھاتا، سمجھا کہ جھوٹی قسم کھاتا ہے اللہ کی، ارے ابھی تو ایک آدمی آ کے گیا ہے 150 روپیہ دے کے گیا ہے لیکن نہیں دیا ہے، آپ کو کیسے دے رہے، حالانکہ کوئی نہیں آیا ہے دینے والا، اس طرح کی قسم کھانے والا سود خور ہے، حدیث میں کہا گیا ہے سود خور ہے، تو قسم مت کھاؤ، انتہائی ضروری ہو تب قسم کھاؤ اللہ کے نام اور صفت کی، باپ دادا کی قسم نہ کھاؤ، اور قسم کھاؤ تو اس پر ڈٹے رہو، لیکن ہاں ایک وقت میں توڑ دو، جب دیکھو کہ قسم توڑنے میں بھلائی ہے تو اب زیدہ اور اصرار نہ کرو، قسم توڑ دینے میں بھلائی ہے تو توڑ دو اور اس کا کفارہ ادا کر دو، تو بات بات پہ قسم کھانا یہ قسم کی حفاظت نہیں، قسم کھایا توڑ دیا بلا ضرورت تو یہ بھی حفاظت نہیں، اور قسم ضرورتاً اگر توڑ دیا تو کفارہ نہیں ادا کیا تو یہ بھی حفاظت نہیں، وَحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ، اور اسی طریقے کی دوسری چیزیں جہاں تک منہیات اور منکرات سے بچنے کا نام دین کی حفاظت ہے، دیکھیے اللہ کہتا ہے وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ، وہ مومن جنت میں جائے گا، کامیاب مومن وہ ہے جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتا ہے، اس کا بیجا استعمال نہیں کرتا، زنا اور لواطت سے بچتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی اپنے جبڑے دو جبڑے کے درمیان کی چیز کی حفاظت کرے گا من یحافظ علی ما بین لحیی و ما بین فخذی، دو جبڑے کے درمیان زبان جو اس کی حفاظت کرے گا، دو ران کے درمیان جو شرمگاہ اس کی حفاظت کرے گا، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں، کل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، کل للمؤمنات یغضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن، تمام چیزیں عوامر کی بجا آوری، حکموں کی بجا آوری اور منع کردہ چیزوں سے رکنا، یہی ہے دین کی حفاظت، اور جو ان حدود کی، حقوق کی، عوامر کی حفاظت کرے گا، منہیات سے اجتناب کرے گا، اللہ اس کی حفاظت کرے گا، حفاظت کرنا اللہ تعالیٰ کی صفتوں میں سے ایک صفت ہے، آپ دین کی حفاظت کیجیے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام حافظ ہے، فاللہ خیر حافظہ وہو ارحم الراحمین، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو
جو دوسرا بیٹا بنیامین تھا حفاظت کر دے دیا حوالے کرنے کے لیے. یہ کہتے ہیں کہ تم کہہ رہے ہو کہ ہم اس کی حفاظت کریں, خل آمنکم علیہ, اس بچے کی حفاظت کے سلسلے میں تمہارے اوپر ہم ایسے ہی بھروسہ کریں, وشواس کریں, جیسا کہ میں نے اس سے قبل اس کے بھائی کے اوپر کے سلسلے میں تم پر بھروسہ کیا تھا. لیکن جاؤ, اگر تمہارے روزی روٹی ملنے کے لیے یہی شرط ہے کہ اس کو لے کے جانا ہے تو جاؤ. فاللہ خیر حافظہ, فاللہ خیر, فاللہ خیر, اللہ سب سے بہتر ہے. کس اعتبار سے؟ اللہ کی ہی صفت ہے, خیر کا بدل ہے حافظ, حفاظت کے اعتبار سے سب سے بہتر حفاظت اللہ کی. وہو خیر الحاکمین, ان ربی علی کل شیء حفیظ, ان ربی علی کل شیء حفیظ, سورہ ہود میں کہا گیا. تو اللہ کے نام میں حافظ اور حفیظ ہے. آپ اللہ کے دین کی حفاظت کیجیے, وہ آپ کی حفاظت کرے گا. آپ جب تک حفیظ نہیں بنیے گا, آپ کے لیے جنت کا دروازہ نہ کھلے گا. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ, متقیوں کے لیے قیامت کے دن جنت قریب لے آئی جائے گی. میدان محشر سے جنت دیکھ رہا ہوگا. کسی کا عالی شان مکان ہوتا ہے نا, جو دور ہی سے نظر آتا ہے تو طبیعت خوش ہو جاتی. جانے سے پہلے ہی جنت کو اللہ دکھا دے گا, قریب کر دے گا. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ, اور کہے گا هَذَا مَا تُوعَدُونَ, یہ جنت جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا, یہ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظ, ہر اواب اور حفیظ بندے کے لیے ہم نے یہ جنت تیار کی ہے. جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, گناہوں سے توبہ کرتا ہے, گناہ سے توبہ کرتا ہے, توبہ گناہ کے کام چھوڑ کر نیکی کی طرف لگتا ہے, اور حفیظ ہے, یہی جملہ ہے حفیظ, احفظ اللہ, اللہ کی حفاظت کرنے والا, اس کے حدود حقوق اور اس کے عوامل و نواہی کی حفاظت کرنے والا ہے, اس کے لیے یہ جنت ہے. لأواب حفیظ, اور جو حفیظ ہوتا ہے, اللہ کی طرف رجوع و پلٹنے والا ہوتا ہے, وہی بندہ ہوتا ہے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب, جو بغیر دیکھے ہوئے اللہ پر ایمان لاتا ہے. من خشی الرحمن بالغیب, یا جو اللہ سے ڈرتا ہے حاضرانے میں بھی اور غائبانے میں بھی. لوگوں کے سامنے بڑی بڑی ڈیگیں ہاتا ہے, اللہ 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 کرتا ہے, اور جب تنہائی میں جاتا ہے تو ایک نمبر کا شیطان بن جاتا ہے, گناہوں کی پرواہ نہیں کرتا. من خشی الرحمن بالغیب, حاضرانہ بھی ڈرو اللہ سے, غائبانہ بھی ڈرو لوگوں سے, جب تنہائی میں رہو وہاں بھی اللہ کو اپنی گناہوں کے سامنے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب, تب اللہ کہے گا ادخلوها بسلام, جاؤ سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. ہر طرح کی بیماری, آزاری, پریشانی, بڑھاپا, یہ وہ جتنی طرح کے نقائص ہیں, سب سے پاک چلے جاؤ, یا سلامتی کے ساتھ چلے جاؤ کہ اللہ سلام کرے گا, اللہ سلام کرے گا. سلام القول من رب الرحیم, رب رحیم کی طرف سے سلام ہوگا, اے جنتی تم پر سلامتی. السلام علیکم یا اہل الجنہ, اے جنتی سلامتی ہے تم پر. کون کر رہا ہے؟ اللہ. جنت میں چلے گئے تو جنت کے تمام دروازوں سے فرشتے داخل ہو رہے ہیں. والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب, سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار, فرشتے آ رہے ہیں, السلام علیکم, السلام علیکم, واہ تمہارے صبر کا کیا اچھا انجام. بہت تکلیف ہوتی تھی وضو کرنے میں نا, بہت تکلیف ہوتی تھی نماز حاضر ہونے میں, فجر کی نماز میں جانے میں آنے میں بہت تکلیف تم نے برداشت کی ہے, آج یہ اسی کا بدلہ تو ہے. کتنی تہنیت اور کتنی مبارکبادی اللہ اور فرشتوں کی طرف سے ہوگی, غور فرمائیے. اور سب جنت کی نعمت ملے گی. اس کے بعد کہتا ہے اللہ تعالیٰ والا دینا مزید, اور نعمتوں کے علاوہ بھی میرے پاس کچھ زیادہ ہے. مزید, وہ مزید کیا ہے؟ وہ بونس کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے. یہ جنت کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہوگی جو اب تک جنتیوں کو حاصل ہوگی. بہرحال ایک خوبصورت حدیث یاد آئی, ترمذی کی روایت ہے غالباً, اور وہ سید احمد کی ہے شاید. کہا حضرت عبداللہ بن مسعود سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ سے حیا کرو ایسے جیسے حیا کرنے کا حق ہے, اللہ سے شرماؤ جیسے شرم کرنے کا حق ہے. تو لوگوں نے کہا ہم تو شرم کرتے ہی ہیں اللہ تعالیٰ سے. کہا نہیں نہیں نہیں, شرم کرو اللہ سے جیسے شرم کرنے کا حق ہے. کہا کہ اپنے سر کی اور سر میں جتنے اعضا لگے ہوئے ہیں ان کی حفاظت کرو. خالی دماغ شیطان کا گھونسلہ ہوتا ہے, کہاوت ہے, الٹی سلٹی باتیں مت سوچا کرو, فطور مت دماغ میں آنے دو, چاہے بندے کے خلاف ہو یا دین کے خلاف ہو, اللہ رسول کے خلاف. اپنے سر کی حفاظت کرو,
اثر میں اور کیا کیا سب لگا ہوا ہے، آنکھ لگی ہوئی ہے، کان لگے ہوئے ہیں، زبان اور منہ لگی ہوئی ہے، ناک لگا ہوا ہے، اس سب کی حفاظت کرو، آنکھوں سے گندی چیز نہ دیکھو، گندے سین نہ دیکھو، اڑیا تصویریں نہ دیکھو، کان سے گندی چیزیں نہ سنو، گانے وانے نہ سنو، گندی بات منہ سے نہ نکالو، دم بخود ہو گئے عبداللہ بن مسعود، اللہ سے شرم کھاتے ہیں، کہا کہ پیٹ میں جو چیز ہے، پیٹ کی، پیٹ میں جو چیز ہے اس کی حفاظت کرو، اسی پیٹ کے اندر سینہ ہے، دل، اس کی حفاظت کرو، اس سینے کو بے کینہ بناؤ، کسی مسلمان کے لیے کینہ کپٹ نہ رکھو، حسد و عداوت نہ رکھو، الا یہ کہ وہ مبتدی، الا یہ کہ وہ مشرک ہو، اور شرک و بدعت سے منع کر چکے ہو، بار بار منع کر چکے ہو، پھر بعد نہیں آتا، تو اس کے لیے دل میں محبت کی کوئی جذبہ نہ ہو، ہاں ہدایت کا جذبہ ہو، جب ملے تو دین کی طرف بلائے، لیکن وہ آدمی قابل محبت نہیں، ٹھیک ہے، گناہوں کی محبت دل سے نکالو، اور اس پیٹ کو، اس آنکھ کو بھرنے کے لیے حرام خوری مت کرو، حرام کمائی مت کرو، دھوکہ اور دجل و فریب کی کمائی کر کے اس کی حفاظت مت کرو، اور کہا کہ اپنی موت کو یاد کرو، وتذکر بالموت والبلا، اور فنا جو ہو جاؤ گے، مٹی میں جو مل جاؤ گے، اس کو یاد کرو، کیا وجود ہے، ابھی کتنا چمک رہے ہو، مکھی بھی ادھر پر نہیں بیٹھ رہی، لیکن آخری ٹھکانہ وہی مٹی ہے، اس کو یاد کرو، دنیا کی زیب و زینت سے دامن بچاؤ، دنیا کی زیب و زینت سے دامن بچاؤ، آخرت کو یاد کرو، اگر یہ سب کرنے میں کامیاب ہو گئے، سر اور سر میں لگے ہوئے اس چہرے کی پوری حفاظت کی، پیٹ سیدھا دل لے کر کے آنکھ کی حفاظت کی، موت کو یاد کیا، قبر کی منزل کو یاد کیا، دنیا سے بے رغبتی اختیار کی، تب سمجھا جائے گا کہ تم نے اللہ سے شرم کھانے کا حق ادا کر دیا، اس کو کہتے ہیں کہ اللہ سے ڈرا اور اللہ سے شرم کھایا، جیسا شرم کرنے کا حق، بزرگوں اور دوستوں، احفظ اللہ یحفظک، یہی جملہ ہے، اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، کتنی گہرائی ہے اس جملے میں، پوری کتاب لکھی جائے گی، علماء نے کہا، بعض اہل علم نے کہا کہ جب اس حدیث پر غور کیا تو حیران رہ گیا، لگتا تھا کہ ہم کہیں نہیں ہیں، اور یہ بھی کہا کہ اگر دنیا کا کوئی انسان اپنے بیٹے کو، اپنے بھائی کو، اپنے کسی دوست کو اگر وصیت کرے، تو اس سے اچھی کوئی وصیت ہو نہیں سکتی ہے کہ اس کو کہے احفظ اللہ یحفظ، کہ بیٹا جہاں جا رہے ہو اللہ کی بات کرنا، اسکول میں جا رہے ہو وہاں بھی بھیگا مستی مت کرنا، نظر بازی مت کرنا، جا رہے ہو کھیت کھلیانے میں، باغ میں جاتے ہو کھیلنے، دیکھو غلط مت کرنا، گھر میں تنہائی میں ہو، لحاف کے نیچے ہو، کچھ مت کرنا بیٹا، آج کل تمہارے لیے ایک الگ روم تم کو دیے ہوئے ہیں، 12-1 بجے تک نہ جانے کیا کیا دیکھ رہے ہو، تم اللہ سے ڈرنا، اللہ کی حفاظت کرو گے، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، تمہارے دین کی حفاظت کرے گا، سب سے بڑی حفاظت یہی کہ اللہ تمہارے دین کی حفاظت کرے، اور تمہارا خاتمہ ایمان پر کرے، اس سے بڑھ کے قسم اللہ کی کوئی نعمت نہیں، کہ اللہ آپ کے دین کو بچا لے زندگی بھر، اور موت آپ کی ایمان پر آئے، بری شہوت سے آپ کو پاک رکھے، بری خواہش سے آپ کو پاک رکھے، اور دین کے خلاف جو دشمنان دین شبہات اور شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں، آپ ان کے شبہات کے شکار نہ ہوں، یہ ہے دین کی حفاظت جو اللہ آپ کی کرے گا، کیونکہ آپ نے اللہ کے دین کی حفاظت کی، اور آپ کی دنیا کی حفاظت کرے گا، آپ کے جسم کی حفاظت کرے گا، بیماری آزاری سے بچائے گا، آپ کے اعضا کو توانائی اور تندرستی عطا فرمائے گا، کبر سنی کے بعد جوانی میں اپنے اعضا کو بڑھاپے میں، اگر چاہتے ہو کہ جوانی میں اپنے اعضا کو برائی سے اگر بچا لیا، تو بڑھاپا اگر چاہتے ہو کہ اعضا سلامت رہیں، بڑھاپے میں اعضا سلامت رہیں، قوت جوان رہے، عقل باقی رہے، سماعت باقی رہے، بصارت باقی رہے، قوت باقی رہے، تو اپنی جوانی کی حفاظت کرو، جی ایک صاحب ہیں سلف میں تو بہت سے اقوال ملتے ہیں، بہت سے علماء، ایک صاحب ہیں غالباً ابو الطیب الطبری، فقیہ بغداد تھے، 4th-5th century کے عالم تھے، 348 میں پیدا ہوئے ہیں، اور 450 میں ان کا انتقال ہوا، 102 برس کے اوپر، اور مورخین نے لکھا ہے کہ ان کا حافظہ بالکل باقی مضبوط، اب پوری طریقے سے بصارت باقی، سماعت باقی،
एक दफा ऐसा हुआ कि किसी बात पर वो उछल पड़ी, जंप कर दिया बहुत लंबा सा। तो लोगों ने कहा क्या कर रहे हैं, मर जाइए, हड्डी पसली तोड़वाइएगा इस उम्र में, इतना जंप करने की, इतना कूदने की क्या जरूरत थी। कहा नहीं टूटेगी हड्डियां, नहीं टूटेगी, क्योंकि मैंने अपनी जवानी में इन हाथ और पांव का कभी गलत इस्तेमाल नहीं किया। मुझे यकीन है कि मैंने अल्लाह ताला के दीन की हिफाजत की, अपने आगा की हिफाजत की है, कभी इन हाथों से, इन पांव से हमने कोई गुनाह का काम नहीं किया है। अल्लाह ताला मेरे टांगों की, मेरे हाथों की हिफाजत करेगा। सलफ सालेहीन नमाज कसरत से पढ़ते थे, पूछा गया, बेटा कहता बाबा काहे की नमाज पढ़ते हैं, सुन्नत देखते हैं, हर वक्त सुन्नतें टाले रहते हैं। कहा अपने लिए कम तुम्हारे लिए ज्यादा, ताकि बाप अगर नेक रहेगा तो अल्लाह ताला उसकी औलाद की हिफाजत करेगा। देखिए मूसा और खिज्र के वाकये में अल्लाह ताला ने कैसे उन दो यतीम बच्चों के खजाने की हिफाजत की, क्यों, इसी को वकान अबू हुमा सालेह। एक नेक आदमी, शरीफ आदमी अगर मरता है तो बड़ा सदमा होता है, वो खुद भी अपने लिए हिफाजत था, अपने बाल बच्चों के लिए हिफाजत था, जिस मोहल्ले में रहता था, अजब नहीं कि उस नेक आदमी की बरकत से अल्लाह ताला मोहल्ले को भी महफूज रखता था। अब दोरा तो हाउ न हो, घरों की भी अल्लाह हिफाजत करता है जिस मोहल्ले में वो नेक शख्स होता है, मरने के बाद भी इहफज़ुल्लाह यहफ़ज़ुक, अल्लाह की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। इहफज़ुल्लाह तजीद है तुजाहक, यही जुमला है, अल्लाह की हिफाजत करो, अल्लाह को हमेशा अपने सामने पाओगे। सामने पाने का मतलब अल्लाह की नुसरत, हिमायत, मदद शामिल हाल होगी, हर वक्त अल्लाह की निगाह में तुम रहोगे, अल्लाह की नुसरत, हिमायत और ताईद हासिल होगी। अल्लाह की मईयत, अल्लाह का साथ दो तरह का होता है, एक खास होता है जो मोमिन मुत्तकियों के साथ होता है, इन्नल्लाह मअल्लज़ीन तक़व वल्लज़ीन हुम मुहसिनून, अल्लाह मुत्तकियों के साथ, नेकी करने वालों के साथ होता है, नुसरत, हिमायत, ताईद करता है। वैसे इल्म, कुव्वत, तदबीर के अतबार से तो सबके साथ है, वह माकुम अइना मा कुंतुम, मुशरिक भी कहीं है तो अल्लाह के इल्म के घेरे में है, अल्लाह की तदबीर के घेरे में है, अल्लाह के इल्म से हटके नहीं, अल्लाह ताला सब सबकी साथ जानता है। लेकिन मोमिन के साथ अल्लाह ताला की खास मईयत होती है, तौफीक होती है, अल्लाह उसके करीब होता है। वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीम, मुझसे मांगो, आगे के जुमले में है, अल्लाह को अपने सामने पाओगे, अल्लाह की नुसरत, हिमायत और ताईद हासिल होगी। और फरमाया इज़ा सअलत फसअलिल्लाह, जब कुछ मांगो तो अल्लाह से मांगो। ये बात सब समझ सकते हैं आप लोग कि सवाल करना इबादत है, अगर कुछ भी ना हो तो कम से कम अगर आप अल्लाह के सामने हाथ फैला के रोते, गिड़गिड़ाते हैं, मांगते हैं, तो इबादत का तो सवाब मिलता ही है। और अल्लाह ताला वादा करता है कि हम कबूल करेंगे, मांगो तो सही, दिल से मांगो, पूरे यकीन से मांगो, मांग रहे हैं लेकिन विश्वास नहीं है, देगा कि ना देगा, घबराहट बहुत। और अल्लाह तो वो है जिससे ना मांगोगे तो नाराज होगा, बंदों से मांगो जिल्लत के साथ जाओगे। हज़रत इमाम अहमद बिन हंबल की दुआओं में से एक दुआ कितनी खूबसूरत थी, वो कहते थे अल्लाह ताला से कि ये अल्लाह, इस चेहरे को मैंने तेरे सिवा किसी के सामने नहीं टेका, जिंदगी में तेरे अलावा किसी को सजदा मैंने किया ही नहीं है, जिंदगी में कोई ऐसी जरूरत ना मुझको देना कि हम इस चेहरे को लेकर के दूसरे के पास सवाल करने के लिए जाए। जो चेहरा हमेशा तेरे सामने झुका है, उस चेहरे को लेकर दूसरे के पास जाए और कुछ मांगे और जिल्लत का एहसास हो, वो जिल्लत का, जो जिल्लत हम तेरे सामने करते हैं, मुझको बचा लेना जिंदगी भर के हम किसी से कुछ ना मांगे। लेकिन हम इंसान हैं, जरूरियात तो होती ही हैं, लेकिन अब ऐसी चीज इंसान से जिंदा और मुर्दा से मांग रहे हो जिस पर वो कादरी बेटा मांग रहे हो, इज्जत मांग रहे हो, नौकरी मांग रहे हो, तब तो कुफ्र शिर्क है। लेकिन जो काम आदमी खुद करता हो वो करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बास सहाबा से, अबू बकर से, अबू हुरैरा से और दूसरे लोगों से, जरी वगैरह से बैत लिया था कि एक बैत ये भी करो कि अपना काम आप करोगे, तो अगर घोड़े पर चढ़ गए, कोड़ा गिर गया तो किसी से नहीं मांगते थे, घोड़े से उतर के फिर कोड़ा लिया, फिर अपने चढ़। इज़ा सअलत फसअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फसअल बिल्लाह, हर काम में अल्लाह की मदद चाहो, बगैर अल्लाह की मदद के कोई काम नहीं होगा। कुरान मजीद में सूरह फातिह में पढ़ते हैं, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, इबादत करते हैं तेरी, व इय्याका नस्तईन, तुझी से मदद मांगते हैं, गोया तेरी इबादत भी बगैर तेरी मदद के नहीं कर सकते हम, नमाज भी हम तेरी मदद के बगैर नहीं कर सकते, रोजा नहीं रख सकते, हज ज़कात नहीं कर सकते, कोई नेकी का काम तेरी मदद के बगैर नहीं कर सकते, कोई दुनिया का काम हम तेरी मदद के बगैर नहीं कर सकते, कोई इम्तिहान तेरी मदद के बगैर हम पास नहीं कर सकते।
عبادت اللہ کی اور استعانت صرف اللہ سے. لیکن ہاں جس کام میں کوئی آپ کی اگر مدد کر سکتا ہے اور آپ مجبور ہیں محتاج ہیں تو مدد لینے میں یا سوال کرنے میں کوئی انشاءاللہ حرج نہیں ہے. لیکن اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ جو کام ہم اپنے کر سکتے ہوں اس کو خود کرنا چاہیے. اور اس کے بعد آخری جملہ ہے جس جملے کو میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ ایمان اور یقین رکھو کہ اللہ نے جو بھلائی لکھی ہے اسے تم کو کوئی روک نہیں سکتا اور جو کوئی تکلیف اللہ کی طرف سے آنے والی ہے کوئی اس کو ہٹا نہیں سکتا. سارے لوگ مل کر بھی تمہارا نفع اور نقصان ہوگا. وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. اگر اللہ تم کو کسی خیر سے نوازنا چاہتا ہے کوئی مائی کا لال نہیں, کوئی دنیا کا شخص نہیں ہے جو تم کو انعام اور اکرام سے محروم کر دے. اور اگر اللہ تعالیٰ تم کو تمہارا نقصان چاہتا ہے کوئی تمہارا بھلا نہیں کر سکتا. رفعت الاقلام, قلم اٹھا لیے گئے. جس کو کہا تھا اللہ نے تقدیر لکھو بندوں کی, اللہ نے پہلے قلم کو پیدا کیا تقدیر لکھنے کے سلسلے میں. اکتب کا مادہ اکتب کا اکتب مقادیر الخلائق. مسلم میں روایت ہے قبل یخلق السماوات والارض خمسین سنہ خمسین الف سنہ, 50,000 سال پہلے لکھے تقدیر, اللہ فارغ ہو گیا. تو خوشی ملے تو اتراؤ نہیں, اغم ملے تو رولو کہ حلقان مت ہو جاؤ, بھروسہ کرو اللہ پر اس کی تقدیر پر. وہ جفتی صحف صحیح سے سوکھ گئے, اب تقدیر میں کوئی بدلا بدلی نہ ہوگی. وہ تقدیر جو لوہے محفوظ میں ہے اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوتا. کچھ کنڈیشنل چیز ہوتی ہے جو فرشتوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے, جو صحیفہ ان کو دیا جاتا ہے اس کے اندر تغیر اور تبدل ہوتا ہے کہ اگر نیکی کرے گا تو یہ پائے گا, نہیں پڑے گا تو یہ پائے گا. وہ فرشتے کے علم کے اعتبار سے اضافہ اور کمی تغیر و تبدل ہے, اللہ کے علم کے اعتبار سے کوئی تغیر و تبدل نہیں. اور اللہ نے لوح محفوظ میں جو تقدیر لکھی ہے وہ جو فائنل بک ہے فی کتابی مکنونی, وہاں الحمدللہ کوئی تغیر و تبدل نہیں. تو ایسی تقدیر جو فیصلہ کی جا چکی ہے لکھی جا چکی ہے اس پر راضی رہو, خوش رہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ جو بے شکین کی نصیحت ہے جس کو میں نے سرسری طور پر آپ کے سامنے پڑھا ہے, اس کے اور بھی دوسرے الفاظ ہیں مسند احمد وغیرہ میں. انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی کوئی موقع ہوگا تو دوسرا خطبہ بھی اس حدیث کے اوپر لیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم کو توفیق دے کے کہ ہم اللہ کی اور اس کے دین کی حفاظت کریں تاکہ اس کے سرے میں اس کی حفاظت سے ہم بہرہ ور ہو سکیں. ہذا اقول قولی واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین.